بھائی مزہ آیا ہے. نہیں اگلوں کو آیا صرف, پیچھے والوں کو سکون ملا ہے. چونکہ علی کا ذکر یہ ایمان والوں کو سکون دیتا ہے. ٹھیک ہے, یہ چہرے مجھے نظر آ رہے ہیں جو علی کا نام سن کے خوش ہوتا ہے وہی تو مومن ہوتا ہے. ذرا سارے مل کے ایک بار کہیں سبحان اللہ. اچھا حضور, مجھے بہت ساری فرمائشیں ہیں لیکن وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں. میں پھر ایک ایک دو دو شعر ان کے پڑھ کے بس دو چار منٹ میں, پانچ منٹ میں میں وائنڈ اپ کر دوں گا. پھر جو ضروری ہے, اب ہم نے سارا ذکر سن لیا, اب اس کی جو اصل ہے وہ خطاب ہوتا ہے جس سے بندے کے پلے میں کچھ پڑتا ہے. یہ بات میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ اگر میں ٹھیک کہہ رہا ہوں تو پھر کہیں سبحان اللہ. یہ اگلے سمجھ رہے ہیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں, پچھلوں آپ کا پروگرام نہیں ہے یہ, میں نے صحیح کہا ہے یہ. خدا کے بندو, خطاب غور سے سنا کرو. یہ محفل کی اصل ہوتی ہے, مغز ہوتا ہے, کنکلوژن ہوتا ہے, اختتامیہ ہوتا ہے. بہرحال مجھے بار بار خواجہ غلام فرید کے کلام کا کہا جا رہا تھا تو میں دو شعر عرض کر دیتا ہوں کہ میں ویکھاں میرا یار نہ ویکھے. مرضی ہے آپ کی, مرضی ہے میں نہیں کہتا کچھ. میں ویکھاں میرا پیر نہ ویکھے, جے میں نہ ویکھاں او ویکھے. جے میں ویکھاں میرا یار نہ ویکھے, جے میں نہ ویکھاں او ویکھے. ایڈی کتھوں قسمت میری میرے وچ ویکھن دے ویکھے. تے یار تا تیرے اندر وسدا, یار تا تیرے اندر وسدا, درون سینہ مدینہ اٹھائے پھرتا ہوں. درون سینہ مدینہ اٹھائے پھرتا ہوں کہ ایک پل بھی نہیں منظور جدائی تیری. درون سینہ مدینہ اٹھائے پھرتا ہوں, یار تا تیرے اندر وسدا, تینوں ایویں پین بھلیکھے. غلام فریدہ, غلام فریدہ, غلام فریدہ, بوہے یار دے مریے سونا ویکھے یا نہ ویکھے. غلام فریدہ, بوہے یار دے مریے سونا ویکھے یا نہ ویکھے. اور بڑا خوبصورت شعر کہ تن تندور میں آواں نال تپایا کپ کپ بکیاں, میں پیڑے کیتے اتے عشق پلیتھن لایا. تن دا سالن من دی ہانڈی اتو لون صبر دا پایا. غلام فریدہ وے میں ساری تیری تینوں وجہ اعتبار نہ آیا. غلام فریدہ وے میں ساری تیری تینوں وجہ اعتبار نہ آیا.